ثم لا ترونها عین الیقین. پھر فرمایا کہ جس جہنم سے ہم تمہیں کہہ رہے ہیں نا کہ اس میں جا گرو گے, ایک دن آئے گا کہ حقیقت کی آنکھ سے تم اس کو دیکھ لو گے, بالکل اریا دیکھ لو گے, کوئی پردہ بیچ میں نہیں رہے گا, یہ دنیا کا پردہ بھی نہیں رہے گا, یہ موت کا پردہ بھی نہیں رہے گا, موت کا پردہ بھی نہیں رہے گا, تم حقیقت کی آنکھ سے اس دوزخ کو دیکھ لو گے. ثم پھر کیا ہوگا, لتسالون لا لام تاکید ہے, لام تاکید کا مطلب ہے ضرور ضرور, ثم لتسالون پھر ضرور ضرور تم سے سوال کیا جائے گا, ضرور بھی ضرور تم سے سوال کیا جائے گا. یوم عین جب وہ دن آئے گا قیامت کا, عنین نعیم, عنین نعیم, نعیم نعمتوں کو کہتے ہیں, اللہ نے جو نعمتیں دی ہیں اللہ ان کا سوال کرے گا, اللہ پوچھے گا میں نے تمہیں زندگی دی تھی, میں نے تمہیں زندگی دی تھی بڑی قیمتی زندگی, تم نے اس کا کیا کیا, میں نے تمہیں عقل دی تھی, عقل دی تھی, تمہیں نے اس عقل کا کیا استعمال کیا, حق اور باطل کی پہچان کے لیے عقل کو استعمال کیا کہ نہیں کیا, خیر اور شر کے امتحان کے لیے عقل کو استعمال کیا کہ نہیں کیا, جنت کے حصول اور جہنم سے بچنے کے لیے اس عقل کا استعمال کیا کہ نہیں کیا. تم عقل کو اپنے سٹیٹس کو ہائی تر کرنے کے لیے استعمال کرتے رہے, غلام تر کرنے کے لیے استعمال کرتے, تمہیں ہم نے آنکھوں کی نعمت دی تھی, تم نے ہمیں دھڑکتا ہوا سوچو بچار والا دل دیا تھا, تم نے جذبات و احساسات کا ایک پیکر بجائے بنایا تھا, تمہیں قوت سماعت دی تھی, سننے کی صلاحیت دی تھی, تم نے گنگے اور بہرے اور اندھے بن کر اس دنیا کے پیچھے اپنی زندگی کو برباد کیوں کیا, تم سم بکم امیون کیوں بن گئے, تمہیں حق کی آواز پر کان کیوں نہیں درے, تمہیں اولاد کی نعمت دی تھی, تم نے اپنی اولاد کی اچھی تربیت کیوں نہیں کی, تم نے ان کے اخلاق کیوں نہیں سنوارے, تم نے ان کو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا دین کیوں نہیں سکھایا, تم نے ان کو پی ایچ ڈی کرا دی, تم ان کو قرآن کیوں نہ پڑھا سکے, تم نے ان کو انبیاء اور صحابہ کی سیرت کی تعلیم کیوں نہیں دی, تم نے اس اولاد کی تربیت کر کے ان کو اپنے لیے صدقہ جاریہ کا سامان کیوں نہیں کیا, اللہ اکبر. ثم لتسالون یومئذ عن النعیم, ایک ایک نعمت کی بابت اللہ پوچھے گا, ایک ایک نعمت کی بابت اللہ پوچھے گا.